औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत का नज़्म मुतय्यन करने के बाद अगले मरहले में मौलाना इस्लाही उस सूरत का जोड़ा मुतय्यन करते हैं, जिसे वो मुसन्ना भी कहते हैं। अ, और जोड़े से उनकी मुराद ये होती है कि वो सूरत अगली सूरत के साथ इस तरह मिली हुई होती है कि वो एक दूसरे के मज़मून की तौज़ीह भी करते हैं, उसके मुख्तलिफ़ पहलुओं की वज़ाहत करते हैं। जो चीज़ यहाँ मुख्तसर ज़िक्र की गई हो, वहाँ तफ़सीलन ज़िक्र की गई होती है। यहाँ एक पहलू से दलील दी गई होती है, तो वहाँ दूसरे पहलू से दलील दी गई होती है। इस तरह मुख्तलिफ़ पहलुओं को वाज़ेह करते हुए वो करार देते हैं कि ये आपस में ये 2 सूरतें ये जोड़े की हैसियत रखती हैं। और आम तौर पर उन्होंने उसूल यही माना है कि हर सूरत के बाद जो अगली सूरत है वो उसके साथ जोड़ा है। जैसे मिसाल के तौर पर सूरतुल अनफ़ाल के बाद सूरतुत तौबा है, तो अनफ़ाल और तौबा आपस में जोड़े की हैसियत रखते हैं। अनफ़ाल में भी जिहाद का ज़िक्र है, तौबा में भी जिहाद का ज़िक्र है। अनफ़ाल में ग़ज़वा बदर का है, जो इब्तिदाई दौर की जंग थी सन 2 हिजरी की। और तौबा में ग़ज़वा तबूक का ज़िक्र है, जो 9 हिजरी में जंग हुई। तो इस तरह तदरीज का भी और मुख्तलिफ़ पहलुओं से इन सूरतों का आपस में ताल्लुक़ वाज़ेह करके वो कहते हैं कि ये आपस में जोड़े हैं। इसी तरह सूरतुल अनआम और सूरतुल आराफ को आपस में जोड़ा करार देते हैं। अनआम के मुताल्लिक़ वो कहते हैं कि इसमें मुशरिकीन अरब पर हुज्जत तमाम की गई है, उनके पास ना मानने के लिए कोई उज़्र बाक़ी नहीं रहा। और जब पैगम्बर अपनी कौम पर हुज्जत तमाम कर देते हैं, तो उसके बाद उस कौम पर अज़ाब आता है, तो उस अज़ाब का इंज़ार, उसके बारे में वार्निंग, उसके बारे में जो ख़बरदार कर देने वाली सूरत है, वो अगली सूरत है सूरतुल आराफ। तो अनआम इत्माम हुज्जत की सूरत है, आराफ अज़ाब से ख़बरदार करने वाली सूरत है। और फिर उस अज़ाब का पहला टुकड़ा जब ग़ज़वा बदर की सूरत में आया, तो उसका ज़िक्र सूरतुल अनफ़ाल में है। और बिल्कुल वो अज़ाब यूँ कहें जब इख्तिताम तक पहुँचा, आखिरी मरहले तक बात गई, तो उसका ज़िक्र फिर सूरत तौबा में आया। इस तरह इन 4 सूरतों को वो आपस में जोड़ देते हैं। अनआम और आराफ का जोड़ा, अनफ़ाल और तौबा का जोड़ा, और इन चारों को मिलाकर वो कहते हैं ये एक ग्रुप है। और इस ग्रुप में इस पहलू से भी देखें कि अनआम और आराफ मक्की सूरतें हैं, अनफ़ाल और तौबा मदनी सूरतें हैं। तो ये मक्की सूरत से शुरू हो जाती है बात और मदनी सूरत पर ख़त्म हो जाती है, ये ग्रुप बन गया है। तो इस तरह वो जोड़े-जोड़े ज़िक्र करते हैं। लेकिन यहाँ ये बात याद रखने की है कि उन्होंने इन जोड़ों से कई इस्तिस्नाआत भी ज़िक्र किए हैं। यानी ऐसा नहीं है कि उन्होंने 114 सूरतों को यूँ कहें कि 57 जोड़ों में तक़सीम कर दिया है, बल्कि जोड़ों से कई इस्तिस्नाआत भी वो बताते हैं। बिल्कुल पहला इस्तिस्ना तो सूरतुल फ़ातिहा की सूरत में हमारे सामने आता है, कि सूरतुल फ़ातिहा को वो अगली सूरत सूरतुल बक़रा के साथ जोड़ा नहीं करार देते, बल्कि ये कहते हैं कि सूरतुल बक़रा और सूरत आले इमरान ये आपस में जोड़े हैं, और सूरतुन निसा और सूरतुल माइदा ये आपस में जोड़े हैं। तो चलें, ये तो 4 सूरतें हो गई, लेकिन जो पहली सूरत है सूरतुल फ़ातिहा, तो उसको मिलाकर तो ये 5 सूरतें हुई। इनका एक ग्रुप बनता है उनके नज़दीक, फ़ातिहा मक्की है, अगली 4 सूरतें मदनी हैं, ये एक ग्रुप बन गया। लेकिन इनमें चलें 2-2 तो जोड़े हुए, बक़रा और आले इमरान और निसा और माइदा। लेकिन फ़ातिहा तो उसके बारे में वो कहते हैं कि ये पूरे कुरान का चूँकि दिबाचा है, तो यूँ कहें कि पूरा कुरान इसके साथ जोड़े की हैसियत रखता है। इसी तरह आगे जब सूरतुन नूर तक बात जाती है, तो वहाँ मसला ये पेश आ जाता है कि उससे पहले जो मक्की सूरतें हैं वो 2-2 जोड़े उनके बन जाते हैं, सूरत यूनुस और सूरह हूद, फिर सूरत यूसुफ और सूरत अर्राद, फिर सूरतुल हिज्र और सूरत इब्राहीम, फिर सूरतुन नहल और सूरत बनी इसराइल, फिर सूरत कहफ और सूरत मरियम, फिर सूरत ताहा और सूरत अंबिया, और फिर सूरतुल हज और सूरतुल मोमिनून। अब ये जोड़े-जोड़े हो गए। आखिर में मदनी सूरत आ गई, सूरतुन नूर। तो और उस पर वो मौलाना इस्लाही कहते हैं तीसरा ग्रुप ख़त्म होता है। तो वो उसका जोड़ा कहाँ गया? उसके बारे में वो कहते हैं कि ये इस ग्रुप के आखिर में ज़मीमे की हैसियत रखती है, इस ग्रुप के लिए वो तकमीले और ततिम्मे की हैसियत रखती है। बिलख़ुसूस वो बताते हैं कि जो इससे क़ब्ल वाली सूरत है सूरतुल मोमिनून, उसमें मोमिनों की कामयाबी का ऐलान तो किया गया, लेकिन उसकी इब्तिदाई आयात में मोमिनों के मुताल्लिक़ ख़ुसूसन ये ज़िक्र किया गया है कि वो अपने शर्म व हया की हिफ़ाज़त करते हैं। तो
उसी बात की तफसील फिर सूरत नूर में दी गई है कि शर्म व हया की हिफाजत के लिए कौन से अहकाम है जिनकी पाबंदी मोमिनों पर लाजिम है, जिनकी पाबंदी उनको करनी चाहिए। तो इस तरह ये गोया उस इजमाल की तफसील भी हो गई। तो सूरत नूर का वो जोड़ा नहीं बताते, बल्कि उसको पूरे ग्रुप का, और बिलखुसूस सूरतुल मोमिनून की जो इब्तदाई आयात हैं उसका ततिम्मा, तकमिला और ज़मीमा मानते हैं। कुछ ऐसी ही सूरत हाल अगले ग्रुप में, चौथे ग्रुप में आती है, जो सूरतुल फुरकान से शुरू होता है, सूरतुल अहज़ाब पर ख़त्म होता है। यहाँ भी मक्की सूरतों के जोड़े तो बन जाते हैं, फुरकान और शुअरा, नमल और कसस, अनकबूत और रूम, लुक़मान और सजदा। लेकिन अब सूरतुल अहज़ाब एक मदनी सूरत है इस ग्रुप में, तो उसका क्या करें? उसके बारे में भी वो यही बताते हैं कि ये इस ग्रुप का यूँ कहें कि ततिम्मा है, तकमिला है, ज़मीमा है। इसके बाद जो पांचवा ग्रुप शुरू होता है सूरत सबा से, और तवील ग्रुप है, और उसमें बहुत सारी मक्की सूरतें हैं। तो उसमें आखिर में तीन मदनी सूरतें आती हैं। अब जो मक्की सूरतें हैं वो भी आपस में जोड़ा जोड़ा बन जाती हैं। जो दो मदनी सूरतें हैं, सूरत मोहम्मद और सूरतुल फतह, वो भी आपस में जोड़ा बन जाती हैं। लेकिन सूरतुल हुजुरात जो दो रुकू की मुख्तसर सूरत है, इस ग्रुप के आखिर में आती है, मौलाना इस्लाही उसको एक दफ़ा फिर इस ग्रुप का ततिम्मा, तकमिला और ज़मीमा करार देते हैं। और बिलखुसूस जो उससे कबल की सूरत है सूरतुल फतह, तो उसके आखिर में ये ज़िक्र है कि मोमिन आपस में एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, रुहमा बैनहुम है। तो मौलाना इस्लाही फरमाते हैं कि ये जो रुहमा बैनहुम, आपस में जो मुसलमान एक दूसरे पर रहम करते हैं और मोहब्बत और रहमत का आपस का ताल्लुक़ है, तो उसकी राह में कौन सी रुकावटें हैं जिनको दूर करना चाहिए, उस ताल्लुक़ की बुनियाद किस बात पर है, उन बातों की वजाहत। और अगर मुसलमानों का आपस में कोई तनाज़ा पैदा हो जाए तो उस सिलसिले में क्या करना चाहिए, कि कौन सी अखलाकी बुराइयां हैं, गीबत वगैरह, जिससे उनको गुरेज करना चाहिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत के अलावा उन का एहतराम किस तरह मलहूज़ खातिर रखना चाहिए हर मरहले पर। तो इस तरह की बातें वो बताते हैं, और उससे वाज़ेह करते हैं कि ये जो सूरतुल हुजुरात है इसकी हैसियत तकमिला, ततिम्मा और ज़मीमा की है। उसके बाद जो छठा ग्रुप है सूरत क़ाफ से सूरत वाक़िया तक, 7 सूरतें हैं मक्की, और उसके बाद 10 सूरतें हैं मदनी। अब यहाँ फिर ये मसला पैदा हो जाता है कि ये तो 7 और 10, ये तो 17 सूरतें हो गई, तो यहाँ क्या किया जाएगा? अब यहाँ मौलाना इस्लाही ये बताते हैं कि जो 6 सूरतें हैं, सूरत क़ाफ और ज़ारियात, ये जोड़ा हो गया। सूरत तूर और सूरत नज्म, ये दूसरा जोड़ा हो गया। इसी तरह सूरतुल क़मर और सूरतुर रहमान, ये आपस में जोड़ा है। लेकिन सूरतुल वाक़िया के बारे में वो कहते हैं कि इसका जोड़ा सूरतुल वाक़िया के बाद सूरतुल हदीद है, जो मदनी सूरत है। अब बाकी बची 9 सूरतें जो हदीद के अलावा जो मदनी है, तो उसमें इसी तरह वो जोड़ा-जोड़ा बताते हैं। अ, लेकिन आखिर में वो फिर ये कहते हैं कि जो सूरत तगाबुन है, उसमें ये बताया गया कि जो बीवी बच्चों की मोहब्बत है और उनके साथ ताल्लुक़ है, वो इंसान के लिए कितनी बड़ी आजमाइश है। तो उस आजमाइश के दो पहलू वो बताते हैं कि एक उनसे मोहब्बत का ताल्लुक़ है, और एक बाज़ औक़ात जब मियाँ बीवी के दरमियान नाचाक़ी का मसला हो जाता है, एक दूसरे से नफ़रत पैदा हो जाती है, उसमें अल्लाह की हुदूद का ख़याल कैसे रखना है, मोहब्बत में कैसे रखना है, नाचाक़ी में भी अल्लाह की हुदूद का ख़याल कैसे रखना है। तो कहते हैं इन दो पहलुओं की वज़ाहत के लिए पहले सूरत तलाक़ है और फिर सूरत तहरीम है। तो उसमें एक पहलू और दूसरे पहलू को वाज़ेह किया गया। तो ये दो जोड़े को, या यूँ कहें कि सूरत तग़ाबुन की इस बात की, ये दो सूरतें सूरत तग़ाबुन की उस बात की गोया तौज़ीह हो गई। बहरहाल इस तरह वो उमूमन जोड़ों के कायल हैं, लेकिन ये चंद इस्तिस्नाआत भी वो ज़िक्र करते हैं। एक दिलचस्प पहलू और भी है कि आम तौर पर तो सूरत की जो अगली सूरत होती है वो उसका जोड़ा होती है, लेकिन जो बिल्कुल कुरान करीम के आखिर में चंद सूरतें हैं, तो उसमें क्या सूरतुल काफिरून, जिसमें शिर्क से बरात का ऐलान है, और के अलावा जो सूरतुल इखलास है उसमें तौहीद का ऐलान है। तो बज़ाहिर तो सूरतुल काफिरून और सूरतुल इखलास आपस में जोड़ा मालूम होते हैं, और दरमियान में अब दो सूरतें हैं, सूरतुल नस्र और सूरतुल लहब। तो मौलाना इस्लाही के उस्ताद मौलाना फ़राही से ये बात भी नकल की गई है कि वो
یہ بات کہتے تھے کہ یہ جو سورۃ الکافرون ہے اور سورۃ الاخلاص ہے، یہ گویا آپس میں یوں ملی ہوئی ہیں، اور درمیان میں یہ جو دو صورتیں ہیں یہ گویا جیسے نگینہ اور انگوٹھی کا معاملہ ہوا، اس میں جیسے وہ موتی جڑا ہوا ہوتا ہے، تو یہ یوں آپس میں ملی ہوئی ہیں دو صورتیں، اور درمیان میں یہ دو ہیں۔ لیکن بہرحال ایک پہلو سے آپ یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ سورۃ الکافرون کے بعد جو آنے والی صورت ہے سورۃ النصر، وہ آپس میں جوڑا ہے، اور پھر سورۃ لہب اور سورۃ الاخلاص وہ آپس میں جوڑا ہے۔ سورۃ کافرون میں کافروں سے برات کا اعلان کیا گیا، تو سورۃ النصر میں مومنوں کے لیے فتح کا اعلان کیا گیا، اس کی پیشن گوئی کی گئی۔ سورۃ لہب میں کفار کی شکست کا اعلان کیا گیا، سورۃ الاخلاص میں اس کے بعد توحید کا اعلان کیا گیا۔ ایک پہلو سے یہ اس طرح بتایا جا سکتا ہے، دوسرے پہلو سے یوں بتایا جا سکتا ہے کہ کافرون میں کفر سے برات کا اعلان ہے، سورۃ الاخلاص میں توحید کا اعلان ہے، درمیان میں ایک جانب مومنوں کی فتح کا اور دوسری جانب کفار کی شکست کا اعلان ہے۔ اس طرح وہ نظم بہرحال بیان کرتے ہیں۔ تو یہ جب جوڑے جوڑے بن جاتے ہیں تو اس کے بعد جیسے میں نے کہا وہ کہتے ہیں کہ صورتوں کے گروپ بھی ہیں، اور کل اس کی میں وضاحت کر چکا ہوں کہ وہ 7 گروپوں کے قائل ہیں، اور ہر گروپ کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ اس کا ظاہری پہلو ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ مکی صورت سے شروع ہو جاتی ہے بات اور مدنی صورت پر ختم ہو جاتی ہے۔ مثال کے طور پر پہلا گروپ ہے فاتحہ، اس میں مکی ہے، اگلی 4 صورتیں مدنی ہیں۔ دوسرا گروپ ہے تو اس میں 2 صورتیں مکی ہیں، پھر اگلی 2 صورتیں مدنی ہیں، پھر اسی طرح آگے۔ لیکن وہ اس کے علاوہ بتاتے ہیں کہ ان گروپوں کا یہ تو ظاہری پہلو ہوا، لیکن جو باطنی پہلو ان کے موضوع اور تھیم پر آپ غور کریں تو آپ کو یہ جو ایک گروپ کی صورتیں ہیں ان کا ایک خاص موضوع نظر آتا ہے۔ مثال کے طور پر وہ بتاتے ہیں کہ جو پہلا گروپ ہے فاتحہ سے شروع ہو کر مائدہ پر جو ختم ہوتا ہے، تو وہ فرماتے ہیں کہ یہاں اہل کتاب یہود و نصارہ پر حجت تمام کی گئی ہے، اور ایک نئی امت کی تشکیل کی گئی ہے جس کو پھر آخری شریعت دی گئی ہے، پھر اس شریعت کی تکمیل کی گئی۔ یوں یہ اس گروپ کا بنیادی موضوع بن جاتا ہے، اور صورتیں اس کے مختلف پہلوؤں کی وضاحت کرتی ہیں، اور پھر ہر صورت کے اندر آیتیں اس صورت کے خاص موضوع کی وضاحت کرتی ہیں مختلف پہلوؤں سے۔ جو دوسرا گروپ ہے اس کے بارے میں وہ کہتے ہیں جو انعام سے توبہ تک ہے، کہ اس میں مشرکین عرب پر حجت تمام کی گئی ہے، اور اس کے مختلف پہلو وہ واضح کرتے ہیں۔ یہ جو اتمام حجت کی بات ہے اس پر انشاءاللہ موقع ملا تو ہم الگ سے بھی بات کریں گے۔ یہ مولانا اصلاحی کی تفسیر کا اور ان کی اپروچ کا ایک یوں کہیں بنیادی جزو ہے، اور اس تصور کو اچھی طرح سمجھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جو نظم قرآن کا ان کا تصور ہے وہ بھی اس کے ساتھ بہت خصوصی طور پر جڑا ہوا ہے۔ تو مختصر یہ ہے کہ وہ ایک تو نبی اور رسول میں فرق کرتے ہیں اس پہلو سے کہ وہ نبی اور رسول دونوں اللہ کی جانب سے مبعوث ہوتے ہیں، دونوں پر وحی آتی ہے، دونوں اللہ کی رہنمائی میں انسانوں کی رہنمائی کرتے ہیں اللہ کی وحی کی روشنی میں۔ لیکن رسول کا مرتبہ وہ تھوڑا بڑا بتاتے ہیں، اور اس پہلو سے بتاتے ہیں کہ وہ اپنی قوم پر حجت تمام کر دیتے ہیں اس انداز میں کہ اس کے بعد اس قوم کے پاس نہ ماننے کے لیے کوئی عذر باقی نہیں رہتا۔ تو جب حجت تمام ہو جاتی ہے اس کے بعد وہ برات کا اعلان کرتے ہیں، وہاں سے ہجرت کرتے ہیں، اس کے بعد اس قوم پر عذاب آتا ہے، جیسے قوم عاد، قوم سمود اور دیگر اقوام کا ذکر قرآن کریم میں ہے۔ وہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی قوم کے ساتھ معاملہ بھی اسی نوعیت کا تھا۔ تو وہ اس میں یعنی پیغمبر کی جانب سے دعوت کا مرحلہ ہوتا ہے، پھر اس کے بعد اتمام حجت کا مرحلہ آ جاتا ہے، پھر اس کے بعد ہجرت اور برات کا مرحلہ آتا ہے، اس کے بعد فیصلہ آتا ہے۔ یہ 4 پہلو، یہ 4 مرحلے مولانا اصلاحی بتاتے ہیں: دعوت، اس کے بعد اتمام حجت، پھر برات و ہجرت، اور پھر فیصلہ۔ جو ان کے شاگرد ہیں جناب جاوید احمد غامدی، انہوں نے مولانا اصلاحی ہی کی باتوں کو تھوڑا مزید ایلیبوریٹ کر کے اور آپس میں کنیکٹ کر کے انہوں نے مزید یوں کہیں کہ یہ بھی بتا دیا ہے کہ جو دعوت کا پہلو ہے تو اس میں پہلے انذار کا مرحلہ ہے، اس کے بعد انذار عام کا مرحلہ آ جاتا ہے، یعنی کھلی دعوت سب پوری قوم کو، پہلے تو چنیدہ لوگوں کو، سلیکٹڈ لوگوں کو بات ان کے سامنے رکھی جاتی ہے، اس کے بعد ایک مرحلہ آتا ہے جب قم فانذر کا حکم ہو جاتا ہے، تو پھر انذار عام کا مرحلہ آ جاتا ہے۔ تو یہ جو ان کا اتمام حجت کا تصور ہے اس کا
ان کے نظم قرآن کے تصور کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے۔ چنانچہ وہ کہتے ہیں پہلے گروپ میں اہل کتاب پر اتمام حجت ہے، دوسرے گروپ میں مشرکین عرب پر اتمام حجت ہے، تیسرے گروپ میں وہ بتاتے ہیں کہ رسول کی آمد سے جو حق و باطل کی کشمکش شروع ہوئی ہے تو اس کے متعلق اللہ تعالیٰ کی سنتیں کیا ہیں، ان کی وضاحت اس گروپ میں کی گئی ہے۔ چوتھے گروپ میں وہ بتاتے ہیں کہ عقیدہ رسالت اور اس کے عملی تقاضوں کی بات ہے۔ پانچویں گروپ میں عقیدہ توحید اور اس کے عملی تقاضوں کی بات ہے۔ چھٹے گروپ میں عقیدہ آخرت اور اس کے عملی تقاضوں کی بات ہے۔ اور یہ جو آخری گروپ ہے جو سورۃ الملک سے سورۃ الناس تک ہے، تو کہتے ہیں کہ یہاں اس میں جو صورتیں ہیں وہ منذرات ہیں، وہ جھنجھوڑنے والی ہیں، اور اس نے عرب کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا تھا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کریم کا جو اثر تھا وہ ان پر اس طرح واضح ہوا، اور جو حجت تھی وہ بالآخر ان پر تمام ہوئی۔ لیکن ان صورتوں نے ان کو یوں کہیں کہ خواب غفلت سے بیدار کرنے میں بہت اہم کردار ادا کیا۔ ایک مثال کے ذریعے واضح کر دیتے ہیں کہ کیسے وہ صورت اور گروپ کا تعلق واضح کرتے ہیں۔ صورت صاد اور صورت قاف دونوں مکی صورتیں ہیں، اور دونوں کی ابتدا دیکھیے تو ان میں بہت زیادہ مشابہت نظر آتی ہے۔ صورت صاد یوں شروع ہوتی ہے نا، صاد والقرآن ذی الذکر بل الذین کفروا فی عزت و شقاق۔ جو صورت قاف ہے وہ بھی ملتی جلتی صورت ہے، اس آغاز تقریباً اسی طرح ہوتا ہے، قاف والقرآن المجید، تو وہاں والقرآن ذی الذکر، یہاں والقرآن المجید۔ پھر آگے بھی دیکھیے تو صورت صاد میں اس بات کا ذکر ہے کہ ان لوگوں کو حیرت اس بات پر ہے کہ اجعل الآلہۃ الہا واحدا، کہ اس پیغمبر نے تمام خداؤں کو باطل قرار دے کر کہا کہ خدا بس ایک ہی ہے۔ جو صورت قاف ہے اس میں وہ کفار کی جو حیرت ہے اس کا یہ پہلو واضح کرتے ہیں کہ وہ حیرت ظاہر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جب ہم مٹی میں مل جائیں گے، رول مل جائیں گے، غائب ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، اس کے بعد پھر سے پیدا کیے جائیں گے، یہ تو رجع بعید ہے، یہ تو یعنی بہت ہی مشکل، بہت ہی دور کا معاملہ ہے، ایسی واپسی کیسے ہو سکتی ہے؟ تو اور آگے پھر پچھلی اقوام کا ذکر ہے صورت صاد میں بھی اور صورت قاف میں بھی، لیکن یہاں دیکھیں تو بات توحید کے ارد گرد گھوم رہی ہے صورت صاد میں، اور صورت قاف میں دیکھیں تو بات آخرت کے ارد گرد گھوم رہی ہے۔ تو مولانا اصلاحی کہتے ہیں کہ صورت صاد دیکھیے اس گروپ میں ہے، صورت سبا سے جو شروع ہوتا ہے صورت الحجرات پر ختم ہوتا ہے، اس کے متعلق وہ کہتے ہیں اس گروپ کا جو مرکزی موضوع ہے وہ توحید کا ہے، اور صورت قاف اس گروپ میں ہے جس کا مرکزی موضوع عقیدہ آخرت کا ہے، جو قاف سے شروع ہوتا ہے اور 28ویں پارے کے اختتام پر صورت التحریم پر ختم ہوتا ہے۔ یہ بات تو ظاہر معلوم ہے کہ توحید، رسالت، آخرت کی باتیں مختلف صورتوں میں آپ کو مختلف زاویوں سے ملیں گی، لیکن مرکزی حیثیت اس موضوع کی اس پہلو سے وہ بتاتے ہیں کہ ان صورتوں کا مرکزی موضوع توحید کا ہے، ان صورتوں کا مرکزی موضوع آخرت کا ہے۔ اچھا، جو آخری گروپ ہے، ساتواں گروپ صورت الملک سے صورت الناس تک، اس کو مولانا اصلاحی کے جو شاگرد ہیں جناب غامدی، اس کو انہوں نے چار بلکہ یوں کہیں 5 حصوں میں تقسیم کیا ہے، اور وہ یہ بتاتے ہیں کہ اس گروپ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعوت تھی اس کے تمام مرحلے اس میں آ گئے ہیں۔ گویا ان کے نزدیک سورۃ الملک سے لے کر سورۃ الناس تک صورتوں کی جو ترتیب ہے وہ تاریخی ہے، یعنی جو صورتیں پہلے نازل ہوئی وہ پہلے ہیں، جو بعد میں نازل ہوئی وہ بعد میں نازل ہوئی، یعنی یہ ایک تاریخی تدریج میں اس میں آپ کو ساری بحث آگے بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے، اور یہ صورتیں اسی ترتیب سے رکھی گئی ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ سورۃ الملک سے لے کر سورۃ الجن تک یہ بالکل ابتدائی دور کی صورتیں ہیں، جس کو انہوں نے مرحلہ انذار کا نام دیا ہے۔ جب ابھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گنے چنے لوگوں تک اللہ کی بات پہنچا رہے تھے، اور زیادہ تر قریش کے جو سردار تھے، جو بڑے لوگ تھے، جو مؤثر طبقہ تھا، اس کو انہوں نے ٹارگٹ کیا ہوا تھا۔ لیکن کہتے ہیں سورۃ المزمل سے انذار عام کا مرحلہ شروع ہوتا ہے۔ یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا گیا کہ اب آپ پر ایک بڑا بوجھ اللہ تعالیٰ رکھنے والے ہیں، آپ پر ایک بھاری ذمہ داری عائد ہونے والی ہے، اس لیے آپ تیاری کریں، رات کو اٹھ کر قرآن کی تلاوت کریں، اس سے آپ کو تقویت ملے گی۔ جو اگلی صورت ہے سورۃ المدثر، تو اس میں پھر اس ذمہ داری کا اعلان کیا گیا، قم فانذر وربک فکبر، اپنے رب کی بڑائی بیان کریں
اور ان لوگوں کو خبردار کریں۔ تو وہ کہتے ہیں یہ انذار عام کا مرحلہ شروع ہوا، اور یہ اگلی صورتیں جو سورۃ المزمل سے لے کر علم نشرح تک، یعنی 30ویں پارے کے اختتام تک، یہ جو صورتیں ہیں یہ انذار عام کے مرحلے میں نازل ہوئی ہیں۔ اس میں جو آخری دو صورتیں ہیں، سورۃ الضحیٰ اور سورۃ علم نشرح، تو اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انذار عام کے مرحلے کے اختتام پر بشارت دی گئی، خوشخبری سنائی گئی۔ اور اس سے جو سورۃ الضحیٰ سے جو پہلے آنے والی صورت ہے، سورۃ اللیل، تو اس میں فرمایا گیا فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّىٰ، کہ میں نے تمہیں بھڑکتی ہوئی آگ سے ڈرا دیا ہے، میں نے اپنا فریضہ یوں کہیں کہ ادا کر دیا ہے۔ تو جناب غامدی فرماتے ہیں کہ اس کے بعد سورۃ التین سے لے کر سورۃ الکوثر تک آپ جاتے ہیں تو یہ صورتیں اتمام حجت کے مرحلے کی ہیں، یعنی اب وہ کہتے ہیں یہاں لہجہ بہت شدید ہو جاتا ہے، اور صاف معلوم ہوتا ہے کہ اب ان لوگوں پر حجت تمام ہو گئی ہے۔ فما یکذبک بعد بالدین الیس اللہ باحکم الحاکمین۔ یاد رکھیے کہ اسی مقام پر سورۃ العلق بھی ہے، جس کی پہلی 5 آیات کے متعلق عام رائے یہ ہے کہ یہ پہلی نازل ہونے والی وحی ہے۔ مولانا اصلاحی اور جناب غامدی اس رائے سے اختلاف رکھتے ہیں، اس کی وضاحت بھی الگ مرحلے پر انشاءاللہ کریں گے۔ بہرحال سورۃ الکافرون کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ یہ برات کا اعلان ہے، اور پھر اس کے بعد سورۃ النصر میں مسلمانوں کی فتح کی پیشن گوئی ہے، اور سورۃ النصر میں کفار کی ہلاکت کی پیشن گوئی ہے، اور سورۃ الاخلاص میں پھر اختتام میں اللہ کی توحید کا اعلان ہے۔ اس کے بعد جو 2 صورتیں ہیں سورۃ الفلق اور سورۃ الناس، تو وہ ہجرت کے بعد ایک جانب یہود اور نصارہ کے ساتھ جو پیش آنے والا تھا تو اس کے لیے بھی دعا تھی، اور جو شیاطین الجن والانس تھے تو ان کی سازشوں سے اللہ کی امان مانگنے کی بھی دعا ہے، اور توحید پر قائم رہنے کی دعا ہے۔ تو اس طرح وہ کہتے ہیں کہ یہ تمام مرحلے اس میں آ جاتے ہیں۔ یہ میں نے کوشش کی کہ جو مولانا اصلاحی کے مکتب فکر کا تصور نظم ہے اس کی میں وضاحت کروں۔ مزید انشاءاللہ اس میں کچھ اور پہلو ہیں جن پر ہم اگلی نشست میں گفتگو کریں گے۔